جلپلی میونسپلٹی علاقے کی عوام کو بنیادی سہولیات کے فقدان سے تاحال کوئی راحت نہیں مل پائی ہے۔ جبکہ شہر کے مختلف علاقوں میں ترقیاتی کاموں کے لیے افتتاح اور عوامی مسائل کی یکسوئی کے لیے حکام کو ہدایت دی جا رہی ہے، لیکن حلقے اسمبلی محشرم میں آج تک بھی مکینوں کو بنیادی سہولیات کے فقدان سے کوئی راحت نہیں ملی ہے۔ ایم پی ٹی سی جناب شیخ افضل نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت کے مشن بھاگرتہ کے ذریعے ہر گھر کو آبی سربراہی کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن مذکورہ میونسپلٹی میں مشن بھاگرتہ کا کام تعطل کا شکار ہو کر رہ گیا ہے، جس کے باعث لوگوں کو پینے کے پانی و دیگر مسائل سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ لہذا ایم پی ٹی سی شیخ افضل جلپلی میونسپلٹی کمشنر محمد صابر علی سے اپیل کی ہے کہ وہ اس مسئلے کی یکسوئی کے لیے فوری توجہ دیں۔ ہمارے کو بہت ہماری جلپلی میونسپل کے عوام کو بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بڑا مہربانی ہمارے صابر علی کمشنر صاحب سے گزارش ہے، یہ جو مشن بھگیرتھا کا کام غریبوں کے واسطے جو گھر گھر کو نل دیتے بولے، اس کے لیے کام چالو ہو رہا بول کے ہمارے گورنمنٹ مطالبہ کری، مگر ہمارے گورنمنٹ آفیسرز کے لاپرواہی کے وجہ سے عوام جہاں ہیں جہاں بستی میں ضرورت ہے وہاں کام نہیں ہو رہا اور دوسری جگہ ہی ہو رہا، اس کے اوپر توجہ دیجئے۔ اور ویسے ہی ہمارے پاس گورنم وادی مصطفیٰ میں جلپلی میونسپل وادی مصطفیٰ میں 14 فائنانس سے اپنے کو بجٹ سینکشن ہوا، اس کے اوپر بھی جلد سے جلد عمل میں ہوا، بجٹ کو عمل میں لائیے اور کام جلد سے جلد شروع کریے، بلکہ ہماری ادباً گزارش ہے آپ سے، کیونکہ ہمارے برسات کا مہینہ ہے، تقریباً گھروں کے سامنے پانی ٹھہر رہا، بہت تکلیف سے عوام کو گزرنا پڑ رہا، اس کے اوپر ہماری ایک زیادہ سے زیادہ گزارش ہے۔ اور ہمارے تمام پارٹی کے ہمارے لیڈر بستی بستی کے لیڈروں سے ادباً گزارش ہے میری، کیونکہ اپنے بستی میں کیونکہ اگلا 6 مہینے یا سال بھر یا جو بھی الیکشن آئیں گا اس سے پہلے ہی ایک مشن بھگیرتھا کی اگر لائن بھی تو آ گئے تو اس سے کھارے پانی سے تو بھی اپن اس کی زندگی گزار سکتے، کیونکہ وہاں پر نہ کھارا پانی ہے نہ میٹھا پانی ہے نہ تکلیف ہے لائنوں سے، کیونکہ روڈ بھی صحیح نہیں ہے۔ اس کے اوپر تمام لیڈروں سے مل کے گزارش کر کے ہمارے صابر علی صاحب کے پاس بیٹھیں گے یا نہیں تو ایم ایل اے کے پاس بیٹھیں گے، اس کو اپنی بستیوں میں کیونکہ جہاں ضروری سے ضروری ہے، کیونکہ گزشتہ سالوں میں دھرنے کرے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ توجہ دیے، وہاں پر کام چالو ہونا ہے، وہ کام نہیں ہو رہا، تاخیر ہو رہا، اس کے اوپر توجہ لے، بلکہ میری ایک ادباً گزارش ہے تمام لیڈروں سے۔ ہمارے بستیوں میں ڈینس لین بھی پھوٹی ہوئی ہے، اور ایک کیا ہے زیادہ سے زیادہ چھوٹا سا چھوٹا کام ہے، ایک جے سی پی اپنے نادی ہوٹل کے ان سے منیر مسجد تک ہے، سی سی روڈ دلی ہوئی ہے، اس کے اوپر پانیاں پڑ کے پوری مٹی آ گئی، اس کو ایک کھکر نکا ہے، اس کے اوپر بھی ہمارے کمشنر صاحب سے گزارش ہے اس کے اوپر بھی کام کرائیے بول کے انشاءاللہ۔ اور ہمارے پاس بہت مینولز بھی ریپیئر ہے، اس کو بھی ریپیئر کو بھی کام جلد سے جلد کرائیے بول کے گزارش ہے۔ اور بستی میں تقریباً جگہ کھمبے نہیں ہیں، ایک ہمارے ایک بار بار بول رہا ہوں میں ہمارے کمشنر صاحب سے، اے ای صاحب سے، اے ڈی صاحب سے بات کر کے ہمارے بستیوں میں کھمبے بھی دلائیے بول کے ایک ادباً گزارش ہے۔ ایم پی ٹی سی صاحب تھوڑے ہمارا یہی ہے کہ ہمارے تلنگانہ گورنمنٹ میں ہمارے جو آفیسرس ہیں ان کی لاپرواہی سے یا کیا ہے نہیں معلوم، کیونکہ یہ مین ہما کو بھی معلوم ہوا کہ پبلک نہیں ہے سو جگہ مشن بھگیرتھا کا کام چل رہا بول کے، ایک ہماری ادباً گزارش ہے، کیونکہ عوام جہاں ہیں وہاں جلد سے جلد پہلے وہاں کام کرائیے بول کے ہماری گزارش ہے۔